أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج ہم مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے چاہنے والوں کے لیے ایک بڑی خبر لے کر آئے ہیں مجلس اتحاد المسلمین پارٹی لگاتار اتر پردیش میں بڑی ہی مضبوطی کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے اور پرتاپ گڑھ سے مجلس کے چاہنے والوں کے لیے ایک بڑی خبر نکل کر آ رہی ہے جس طرح سے مجلس اتحاد المسلمین پارٹی پرتاپ گڑھ میں لگاتار اپنے کام کے ذریعے سے یہاں پر متحد اور مضبوط ہو رہی ہے اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے یہاں پر عام آدمی پارٹی کے لیڈروں نے آج مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے دامن کو تھاما ہے اور آنے والے ودھان سبھا الیکشن میں مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے بینر تلے وہ یہاں پر کام کرنے کے لیے تیار ہیں جس طرح سے عام آدمی پارٹی کے لوگ لگاتار اپنے ورکروں کے ساتھ اور اپنے لیڈروں کے ساتھ مجلس کا دامن تھام رہے ہیں وہ قابل تعریف ہے آئے دن ہم کو اتر پردیش میں یہ دیکھنے کو مل رہا ہے کہ اتر پردیش کی راجنیتی میں ایک نیا ماحول مجلس اتحاد المسلمین پارٹی پیدا کر رہی ہے اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کئی دیگر پارٹیوں کے لیڈر مجلس میں شامل ہو رہے ہیں اور لگاتار مجلس اتحاد المسلمین پارٹی میں شامل ہونے کا سلسلہ کئی مہینوں سے جاری ہے اور آنے والے 2022 کے الیکشن میں مجلس اتحاد المسلمین پارٹی اور یہاں کے جو مجلس کے ورکر ہیں لگاتار یہاں پر ڈور ٹو ڈور کیمپیننگ کے ذریعے سے پیغام پہنچاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں تو آپ سبھی مل کر اس مرتبہ مجلس کا ساتھ دے کر مجلس کو یہاں پر کامیاب بنائے اور مجلس سے جڑی ہوئی خبروں کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل پر بنے رہیے چینل کو سبسکرائب کر لیں بیل آئیکن کو دبائیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں